اچھا ہم نے کچھ ایوارڈز کا یہاں پر سلسلہ رکھا ہے تاکہ مساجد کے لیے جن لوگوں کی خدمات ہوتی ہیں میرے خیال میں ان کو ریکگنائز کرنا چاہیے. ایک اچھی یہ سلسلہ ہے. تو اس میں جو جو لوگ بھی اس مسجد میں جن کی خدمات ہیں ہم ان کو بلاتے جائیں گے اور ہماری گزارش ہوگی وہ اس ایوارڈ کو ایکسیپٹ کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ. سب سے پہلے میں انہی کی طرف جاؤں گا جن کے بارے میں بات کر رہا تھا اور جن کی آواز نے ہمیں ابھی مسحور کر دیا. تو میری گزارش ہے حافظ قاری شیخ عبد القادر ملتانی صاحب سے کہ وہ اس ایوارڈ کو ایکسیپٹ کریں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد دوسرے قاری جو ہمارے شہر کے شہر کا ناز ہیں تفاخر ہیں جناب حافظ قاری سید اسماعیل حمدانی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی اس ایوارڈ کو حضرت صاحب سے ایکسیپٹ کریں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ. تیسرے قاری جن کی آواز میں بڑا سوز و گداز مجھے محسوس ہوا اور یقیناً آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا, بہت ہی خوبصورت تلاوت کی انہوں نے, عبداللہ ذیشان صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنا ایوارڈ حضرت صاحب سے لیں. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ. قاری اسماعیل کے سامنے زانوئے تلمذ تہہ کرنے والے جناب طہٰ علی ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنا ایوارڈ حضرت صاحب سے اور قاری صاحب دونوں سے ہی لیں. اجے صاحب پکڑ لینا پھر اس کو واپس دے دیجیے. یہ بیٹا ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی. اچھا جناب وسیع صاحب کا بھی ایوارڈ ہے اور ان کی خدمات بہت زیادہ ہیں بلکہ میں نے تو شروع کی نمازیں انہی کے پیچھے پڑھی ہیں. تو میری گزارش ہوگی کہ وہ مولانا عبد القادر ملتانی صاحب سے اپنا ایوارڈ وصول کریں. نعرہ تکبیر یا رسول اللہ. اسی طریقے سے جناب سید آل مفتی صاحب کا بھی میں ممنون ہوں, وہ ہمارے ساتھ پروگراموں میں شریک ہوتے ہیں اور اس کو کامیاب کرنے میں ان کا پورا حال ہوتا ہے. سید آل مفتی صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ماشاءاللہ. حضرت گرامی سب کرو فر سلام کو حاضر ہے السلام. مصطفیٰ جانِ رہبر خوب سلام شمعِ بزمِ